अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। इंसानी तरक्की का दारो मदार जो है, ख़ास तौर पे इस्लामी दुनिया में इनकी तरक्की का दारो मदार जो है वो तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चल के और आपकी तालीम पर अमल करके ही मुमकिन है। ये कैसे हो सकता है कि मंसूब तो अपने आप को आका व मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया जाए और जहाँ अमल की बात हो वहाँ उससे दूरी इख्तियार की जाए। अगर आपने देखना है इस चीज़ को तो थोड़ा सा माजी में चल के देखते हैं। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा जब भी आपका कोई फरमान सुनते, आपसे कोई नई वही सुनते, नया अल्लाह ताला का हुक्म सुनते, तो सरापा आपकी उस बात पर सर बसजूद खम करते और उसको अपनी अमली ज़िंदगी में डालने की कोशिश करते उस बात को, और बहुत सी हद तक, बड़ी हद तक वो इसमें कामयाब थे। वहाँ से वो सफ़र शुरू किया और एक यूरोपियन मुफक्कर उन दिनों की बात करते हुए लिखता है, वो कहता है कि मैं हैरान हूँ कि अरब के रेगिस्तान में चंद लोग एक कमरे में बैठे हुए हैं जिसकी खजूर के पत्तों की छत है और पत्थर और गारे की उसकी दीवारें हैं। जब बारिश पड़ती है तो सारी बारिश उसके अंदर आती है और उसके अंदर चंद लोग बैठे ये दावा कर रहे हैं, ये मनसूबाबंदी कर रहे हैं कि हमने कैसर को भी फतह करना है और किसरा को भी फतह करना है। तो वो कहता है कि मैं हैरान हूँ कि जो कुछ वहाँ बैठ के उन्होंने कहा वो उन्होंने करके दिखाया। और वो लोग कौन थे? वो हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे और आप थे जो वहाँ बैठा करते थे। तो इस तरह से उन्होंने अमल किया इस्लामी तालीम पर कि वो उस इलाके में रहने वाले जहाँ हर अच्छाई उठ चुकी थी और हर बुराई दाखिल हो गई थी हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले, और जब आप तशरीफ़ लाए तो आपने उनकी तरबियत की तो वो दुनिया की बेहतरीन कौम बन गए और वो आसमान के सितारे बन गए। और फिर सारी दुनिया में उनको जिधर भी जाते सर आंखों पे बिठाया गया, क्योंकि उनके कुछ असूल थे जो बहुत आला थे, जो दुनिया में पहले राइज नहीं थे। उन्होंने अदल को दुनिया में फैलाया, इंसाफ को दुनिया में फैलाया, इंसान से मोहब्बत की, प्यार किया और गरीबों यतीमों के साथ शफकत के साथ पेश आए। जो अक़लियतें थीं उनकी इबादत गाहों की हिफाजत की और उनके साथ खुसूसी तौर पर हुस्न सलूक भी फरमाया। और इस तरह ये इस्लाम का छोटा सा काफ़िला अरब के रेगिस्तान से निकल के दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से को अपनी लपेट में लेके रह गया। तो इस तरह से तरक्की हुई और जहाँ जहाँ भी मुसलमान गए उन्होंने आपको जूं जूं वक्त गुजरता रहा वेलकम कहा, आपसे मोहब्बत की, आपकी ज़ात से, मुसलमानों की ज़ात से इश्क की हद तक प्यार किया, क्योंकि सल्तनतें भी पुरअमन बनी और लोग भी खुशहाल हुए और जंगो जदल और जन मुसीबतों में वो जकड़े हुए थे, उनसे उनकी जान छूट गई। और फिर एक दौर आया जब आहिस्ता आहिस्ता वो अरूज जो है वो ज़वाल में बदल गया और जूं जूं मुसलमान अपनी इस्लामी तालीम को छोड़ के आका मौला हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आला तालीम को छोड़ के, उन आला असूलों को छोड़ के दूसरी बिदतों में पढ़ना शुरू हो गए,
اور جاہل ملا کے پیچھے لگ گئے، ایسے ملا پیدا ہونا شروع ہو گئے جنہوں نے عالم اسلام کو مس گائیڈ کیا، مس یوز کیا، اور اپنی چھوٹی چھوٹی دکانداریاں بنا کے دین کے نام پر، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کاروبار شروع کر دیا، تو سارا تقریباً عالم اسلام غلامی کی زنجیروں میں جکڑ گیا۔ اور پھر جکڑنے کے بعد پھر آہستہ آہستہ جب آزادی ملی دوسری عالمی جنگ کے بعد، تو پھر انہوں نے نہ غلامی سے سبق سیکھا، نہ اپنی کوتاہیوں سے سبق سیکھا، اور نہ آزادی کی قدر کی، اور پھر انہوں نے انہی چیزوں کو جو جہالت کی دنیا کی باتیں ہیں ان باتوں کو اپنایا، بلکہ ان کو نہ چھوڑا جس کی وجہ سے غلام ہوئے تھے۔ اور آج پھر انڈائریکٹ سارا عالم اسلام جو ہے وہ غلامی میں چلا گیا ہے، اصولی طور پہ جب غور سے دیکھا جائے تو آج، لیکن اس کے باوجود یہ دعویٰ تو کرتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اپنے آپ کو منسوب کرنے کا، مسلمان ہونے کا، لیکن ظلم و ستم، بربریت، قتل و غارت، دوسروں کے حق مارنا، امانت میں خیانت کرنا، جھوٹ کی فراوانی، اور یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں بدقسمتی سے بعض اسلامی ملکوں میں ضرورت سے زیادہ پائی جاتی ہیں۔ اور پھر ان بیماریوں کے ہوتے ہوئے ترقی کیسے ہو سکتی ہے؟ کس طرح سے دنیا میں عزت پائی جا سکتی ہے؟ تو اس لیے اگر ترقی کرنی ہے، اگر اپنے آپ کو چاہتے ہیں آپ کے دنیا میں عزت ہو آپ کی، تو پھر بے گناہ جو آئے دن کبھی مذہب کے نام پہ، کبھی غیرت کے نام کے قتل و غارت ہوتی ہے، بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں، بچیوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں، ظلم و ستم ہوتے ہیں مختلف ممالک میں، کسی ایک کی میں بات نہیں کر رہا، تو ان سے معاشرے کو پاک کرنا ہوگا، قانون کی بالادستی کرنی ہوگی، جو کہتے ہیں جس کے ساتھ منسوب کرتے ہیں اس کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگنا ہوگا، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے۔ تو صبر کرنا ہے تو پھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کے مضمون کو پڑھو، تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے کن کن وقتوں میں کس کس حالات میں صبر کیا اور کس طرح سے صبر کیا، تو پھر انسان کو پتہ چلتا ہے کہ صبر کیا ہوتا ہے۔ کسی بے کس کو پکڑ کے گولی مار دینی، کسی مینیجر کو گولی مار دینی، کسی ڈاکٹر کو گولی مار دینی، اس سے کوئی قومیں بنتی ہیں؟ اس سے ملکوں کا کوئی نام روشن ہوتا ہے؟ اس سے تو ساری دنیا میں بدنامی ہوتی ہے۔ خدا کے واسطے ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ آج سوشل میڈیا کا دور ہے، ایک چھوٹی سی خبر جو ہے وہ آنن فانن ساری دنیا میں پھیل جاتی ہے، اور خاص طور پہ اسلامی ممالک کی ایسی حرکتیں جو ہیں، ایسے لوگوں کی حرکتیں جو ہیں، وہ تو سر آنکھوں پہ جاتی ہیں ساری دنیا میں، اور دنیا ان کو جو ہے خوب اچھالتی ہے۔ تو اس لیے جن جن جگہوں پہ یہ ہو رہا ہے، جن جن ملکوں میں ایسے کام ہو رہے ہیں، اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کو عزت کی نظر سے دیکھا جائے اور ان کی ترقی ہو اور وہ ترقی کریں، تو پھر ایسے ظالموں کو جو اس طرح کے ظلم کرتے ہیں، اور ایسے مذہبی رہنماؤں کو جو لوگوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں، سادہ لوگوں کو مذہب کے نام پہ ظلم و ستم کی ترغیب دیتے ہیں، ان کو روکنا ہوگا، ورنہ اسلام بھی بدنام ہو رہا ہے دنیا میں، اور اسلامی تعلیم جو ہے وہ بھی بدنام ہو رہی ہے، اور مسلمان بھی بدنام ہو رہا ہے۔ خدا کے لیے اتنے سارے نقصان صرف چند لوگوں کی خاطر نہ ہونے دے۔ اللہ تعالیٰ عالم اسلام کی رہنمائی فرمائے اور اس کی آنکھیں کھولے، اور ایسے لوگ جو اسلام کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں ان کو روکنے کی اور ان کو صحیح لائن پہ لانے کی اور ان کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔